इंट्रा पार्टी इलेक्शन करा लेते तो सारे मसले हल हो जाते। हमने तो नहीं कहा था इंट्रा पार्टी इलेक्शन ना कराए। चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा के सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों के केस में रिमार्क्स। कहा, अगर पीटीआई जमाती इंतखाबात करवा लेती तो आज नशिस्तों वाला मसला ही ना होता। इस अदालत पर हर चीज़ का मलबा ना डाले। पीटीआई ने जमहूरी हक से अपने लोगों को महरूम रखा था। इस सियासी जमात के इलेक्शन में वोटर्स की ख्वाहिश की अक्कासी कहाँ हुई? पार्टी इलेक्शन होते तो इसका फ़ायदा पीटीआई मेंबरान को ही होता, वो इलेक्शन लड़ लेते। ये इसकी समाअत 24 जून तक मुलतवी कर दी गई। सियासी जमात को इंतखाबी निशान से महरूम करना इस सारे तनाज़े की वजह बना। इंतखाबी निशान की अलॉटमेंट से पहले सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था। कानूनी गलतियों की पूरी सीरीज़ है जिसका आगाज़ यहाँ से हुआ था। केस की समाअत में जस्टिस मुनीब अख्तर के रिमार्क्स। कहा, सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबी निशान वापस लेने का फैसला बरकरार रखा था। इलेक्शन कमीशन के रूल्स कैसे पीटीआई उम्मीदवारों को आज़ाद करार दे सकते हैं? इंतखाबी निशान एक हो या ना हो वो अलग बहस है, लेकिन उम्मीदवार पार्टी के ही तसव्वुर होंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए, 2 सियासी जमातें अपनी जीती नशिस्तों के तनासब से ही मखसूस नशिस्तें लेंगी। बाकी नशिस्तों का क्या होगा बाद में देखा जाएगा। ये नहीं हो सकता कि इन्हीं सियासी जमातों को इजाफी नशिस्तें भी बांट दें। ऐसा करने से फिर मुतनासिब नुमाइंदगी का असूल कहाँ जाएगा? चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, मखसूस नशिस्तों पर तो पार्टी सरबराह की सवाबदीद है, चाहे दोस्तों को नवाज दे। मखसूस नशिस्तों में वोटर्स का कोई किरदार नहीं होता, ये पार्टी सरबराह मुकर्रर करता है। असल स्टेक होल्डर वोटर है जो हमारे सामने नहीं। जस्टिस अतर मिनल्ला के रिमार्क्स। कहा, पीटीआई मुसलसल शिकायत कर रही थी, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। हम बुनियादी हकूक के मुहाफिज हैं, हमें देखना है वोटर के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ कैसे हो सकता था। एक जमात मुसलसल शफाफ मौका ना मिलने का कह रही थी और ये पहली बार नहीं था। बहुत एहतराम से अगर सच साबित बोलना शुरू करें तो वो बहुत कड़वा है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, मैं तो बोलता हूँ। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि बल्ले वाले फैसले पर नजरसानी ज़ेर इल्तवा है। सारी बातें यहाँ करनी है तो वहाँ क्या करेंगे? मखसूस नशिस्तें तरीके इंसाफ का हक हैं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं, हम कोशिश कर रहे हैं हमें 78 मखसूस नशिस्तें वापस मिलें। उम्मीद है 25 जून को हमें मखसूस नशिस्तें वापस मिल जाएंगी। सुप्रीम कोर्ट आइन की तशरीह इसकी रुख के मुताबिक करना चाहती है। सुप्रीम कोर्ट चाहती है सियासी जमातों को जीती सीटों के मुताबिक मखसूस नशिस्तें मिलें। चीन ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का गैर मशरूत साथ दिया। चीन पाकिस्तान का ऐसा दोस्त है जिसकी नज़ीर मिलना मुश्किल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, चीन और पाकिस्तान आज से CPEC के फ़ेज़ 2 में दाखिल होंगे। चीन के साथ बेहतर ताल्लुकात में बेपनाह बेहतरी लाने की कोशिश की जाएगी। नवाज शरीफ के दौर में चीन के ताउन से बिजली के अंधेरे ख़त्म हुए। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा चीन CPEC 2 साबित होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुल्क की मईशत की बहाली के लिए पुरज़्म 5 रोज़ा दौरे पर चीन रवाना। चीनी सदर शी जिनपिंग और वज़ीर आज़म ली क्योंग से मुलाकात शेड्यूल। वज़ीर आज़म दौरे के पहले मरहले में शेंज़न जाएंगे। बिजनेस टू बिजनेस फोरम में शिरकत और जदीद IT कंपनियों का दौरा करेंगे। वज़ीर आज़म दौरे में नेशनल पीपल्स कांग्रेस की स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन ज़ाओ लीजी उनसे भी मिलेंगे। इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे के दूसरे मरहले पर बातचीत की जाएगी। हुकूमत की तमाम तर तवज्जो मुल्क की मईशत को न सिर्फ संभालने पर बल्कि एक मुस्तहकम बुनियाद देकर उसे मुस्तकिल बुनियादों पर हाई ग्रोथ प्लेटफॉर्म पे लाने की है। चीन के शहर शेंज़न में बिजनेस टू बिजनेस मीटिंग के लिए पाकिस्तानी वफ्द की आमद। 79 पाकिस्तानी कंपनियों के नुमाइंदे चीनी कंपनियों से मुलाकात करेंगे। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने चीन रवानगी से कबल वीडियो बयान में कहा, शेंज़न में 5 जून को मुनक़्क़िद होने वाले बिजनेस फोरम में पाकिस्तानी और चीनी कंपनियों की बड़ी तादाद शिरकत करेगी। बिजनेस फोरम में पाकिस्तान और चीनी कंपनीज के माबैन ताउन और शराकतदारी की मफाहमती यादाश्तों और मुआहदों पर दस्तखत होंगे। CPEC के दूसरे मरहले में पाकिस्तान में सरमायाकारी और बरामदात में इजाफा होगा। तहरीक इंसाफ को एक और बड़ा रिलीफ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने PTI का दफ्तर फौरी डीसील करने का हुक्म दे दिया। जस्टिस समन रिफत इम्तियाज ने महफूज फैसला जारी कर दिया।
عدالت نے سی ڈی اے کے خلاف تحریک انصاف کی درخواست منظور کر لی۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا ہے سی ڈی اے وضاحت نہیں کر سکا کہ نوٹس پرانے مالک کو کیوں بھیجے گئے۔ دفتر سیل کرنے کا سی ڈی اے کا آرڈر پی ٹی آئی کو نہیں لکھا گیا، نہ کاپی بھیجی گئی۔ نوٹس یا شو کاز کی سروس کی کوئی رسید ریکارڈ پر نہیں۔ عدالت تحریک انصاف کا سیکریٹریٹ فوری ڈی سیل کرنے کا حکم دیتی ہے۔ سائفر کیس کے فیصلے نے ڈرامہ عیاں کر دیا۔ ریاست کے خلاف سازش کا بیانیہ بھی جھوٹ نکلا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی 9 مئی مقدمات میں پیشی کے موقع پر میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں توشہ خانہ اور عدت کیس بھی ظلم کی انتہا ہیں۔ کچھ لوگ بانی پی ٹی آئی سے خوفزدہ ہیں، جہاں اندھیر نگری ہوگی وہاں سرمایہ کاری نہیں ہوگی، بس کر دو، ہوش کے ناخن لو، ملک کو ترقی کرنے دو۔ بابر اعوان بولے جب تک بانی جیل میں ہے بحران رہے گا۔ فارم 45 کو قبول کر کے فارم 47 والوں کو گھر بھیجا گیا۔ فیصل واوڈا کا توہین عدالت کیس میں غیر مشروط معافی مانگنے سے انکار۔ توہین عدالت نوٹس پر جواب سپریم کورٹ میں جمع کرا دیا۔ کہا پریس کانفرنس کا مقصد عدلیہ کی توہین کرنا نہیں تھا، پریس کانفرنس کا مقصد ملک کی بہتری تھا۔ عدالت توہین عدالت کی کارروائی آگے بڑھانے پر تحمل کا مظاہرہ کرے۔ استدعا کی توہین عدالت کا نوٹس واپس کیا جائے۔ فیصل واڈا نے رؤوف حسن، مولانا فضل الرحمان، شہباز شریف کی تقریروں کے ٹرانسکرپٹ بھی عدالت میں پیش کر دیے۔ عدلیہ مخالف بیان پر ایم کیو ایم رہنما مصطفیٰ کمال نے غیر مشروط معافی مانگ لی۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں بیان حلفی جمع کرا دیا۔ اسٹریٹ کرائم کے نام پر ہماری نسل کشی ہو رہی ہے۔ ایم کیو ایم کے رہنما مصطفیٰ کمال کی پریس کانفرنس، کہتے ہیں ریاستی اداروں صوبائی حکومت کو کہنا چاہتا ہوں خدا کے واسطے کوئی اقدامات کریں۔ کتنے اور نوجوان مریں گے تو اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ ریاست ضمانت پر رہائی دلوانے والوں کو کیوں گرفتار نہیں کرتی؟ ہم محلوں میں بیریئر لگانے جا رہے ہیں، کراچی والوں کو ہتھیار رکھنے کی اجازت دے دیں، ہم کراچی والوں کو پھر سڑکوں پر لے کر آئیں گے، پھر ہمیں کوئی نہ سمجھائے۔ بھارتی الیکشن کے نتائج آنے کا سلسلہ جاری۔ مودی کا 2/3 اکثریت حاصل کرنے کا خواب ٹوٹ گیا۔ مہاراشٹر، اتر پردیش، بھارتی پنجاب، ہریانہ، راجستھان، مغربی بنگال میں بی جے پی کو شکست کا سامنا۔ اروناچل پردیش میں مودی کی پارٹی بی جے پی نے میدان مار دیا۔ سکم میں مقامی سیاسی جماعت سکم کرانتی کاری مورچہ نے کلین سویپ کیا۔ کانگریس لیڈر راہل گاندھی کو اپنی سیٹ پر 11,000 ووٹوں کی برتری حاصل۔ 2019 کے الیکشن میں راہل گاندھی کو اس سیٹ پر شکست ہوئی۔ مالی سال 2024-25 کا بجٹ 12 جون کو پیش کیا جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت نیشنل اکنامک کونسل کا اجلاس 9 جون کو ہوگا۔ قومی ترقیاتی پروگرام کی منظوری دی جائے گی۔ جی ڈی پی گروتھ 3.6%، مہنگائی کی شرح کا ہدف 12% مقرر ہونے کا امکان۔ حکومت اقتصادی ترقی کے اہداف کا سروے 11 جون کو جاری کرے گی۔ بجٹ میں حکومتی اخراجات اور سبسڈیز کو مکمل طور پر ختم کرنے کا منصوبہ۔ غریبوں کو کیش کے ذریعے مدد فراہم کی جائے گی۔ قومی خزانے پر بوجھ ادارے جلد پرائیویٹائز کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے قطر کے سفیر علی بن مبارک القاطر کی ملاقات۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر محمد نواز شریف بھی موجود تھے۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ پنجاب میں سرمایہ کاری کے ممکنہ مواقع، لیبر فورس کی فراہمی پر تبادلہ خیال۔ پنجاب اور قطر کے درمیان اقتصادی تعلقات فروغ کا اصولی فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب حکومت کی بزنس فرینڈلی پالیسیوں سے آگاہ کیا۔ قطر کے بزنس مین اور صنعت کار کو پنجاب میں سرمایہ کاری کی دعوت دی۔ قطری سفیر کا پاکستان کی ہنرمند افرادی قوت کی تعریف۔ سنفیان نے ملک کی بلند ترین چوٹی K2 سر کرنے کی ٹھان لی۔ پاکستان کی کم عمر ترین کو پہما 15 سالہ سیلینا خواجہ نے 7 سال سے پہاڑوں کو سر کرنے کا مشغلہ بنا لیا۔ فرسٹ ویمن K2 ایکسپیڈیشن کا حصہ۔ او لیول کی طالبہ اور والدین کی اکلوتی بیٹی سیلینا خواجہ کہتی ہیں مستقبل میں ویٹرنری ڈاکٹر بننا چاہتی ہوں۔ جبکہ K2 مہم کے لیے سلیکٹ ہوئی تو خوشی کے ساتھ حیرانی بھی ہوئی۔ سیلینا کے والد یوسف خواجہ کہتے ہیں والدین کو بچوں میں ٹیلنٹ دیکھنا چاہیے، انہوں نے کبھی بھی اپنی بیٹی پر مرضی نہیں چلائی۔ اسلام آباد میں ٹریبیونل ججز کی تبدیلی متعلق درخواست پر سماعت۔ الیکشن کمیشن نے درخواستیں قابل سماعت قرار دے دی۔ سماعت 6 جون کو کی جائے گی۔ فریقین کو نوٹسز جاری۔
الیکشن کمیشن نے 2 گھنٹے قبل محفوظ کیا گیا فیصلہ سنا دیا. طارق فضل چودھری، انجم عقیل اور قرب نواز نے ٹریبیونل جج تبدیل کرنے کی درخواست کی. لاہور سمیت کئی شہروں میں آج بھی گرمی کا زور. سبھی اور دادو میں پارہ 44 ڈگری کو چھونے لگا. سرگودا میں درجہ حرارت 42 درجے تک پہنچ گیا. لاہور میں 41 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ. کراچی میں درجہ حرارت 33 ڈگری سینٹی گریڈ ہو گیا. دوسری طرف پنجاب میں 6 جون تک طوفانی بارشوں کی پیش گوئی. ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق بیشتر اضلاع میں گرد آلود ہوائیں، گرج چمک کے ساتھ بادل برسیں گے. مری، راولپنڈی، چکوال، گجرات، لاہور، فیصل آباد، جھنگ میں طوفان اور بارش کی پیش گوئی. ملک میں بجلی بحران مزید سنگین ہو گیا. شارٹ فال 5233 میگا واٹ تک پہنچ گیا. شہروں میں 6 گھنٹوں کی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری. لائن لاسز والے علاقوں میں 12 سے 14 گھنٹے بجلی بند کی جا رہی ہے. کراچی میں بجلی لوڈ شیڈنگ پر شہریوں کا پارا ہائی. بلدیہ، ہب ریور روڈ اور ابراہیم حیدری میں احتجاج. مشتعل مظاہرین نے سڑکیں بند کر دی کہ الیکٹرک کے خلاف شدید نعرے بازی. مظاہرین کا کہنا ہے علاقے میں 14 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. عید الاضحیٰ کب ہوگی؟ ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس 7 جون کو طلب. اجلاس جمعے کو محکمہ موسمیات کے کراچی آفس میں ہوگا. اجلاس کی صدارت چیئرمین رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد کریں گے. اجلاس میں اس بار کو وزارت مذہبی امور، محکمہ موسمیات سمیت دیگر نمائندگان شریک ہوں گے. محکمہ موسمیات نے عید الاضحیٰ 17 جون کو ہونے کا امکان ظاہر کیا ہے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی پوپ فرانسس سے ملاقات. بین المذاہب ہم آہنگی، انٹر-فیتھ ڈائیلاگ، امن اور بھائی چارے کے فروغ پر تبادلہ خیال. پوپ فرانسس نے سانحہ جڑاوانا کے بعد گرجا گھروں کی فوری تعمیر و مرمت کے کام کو سراہا. کہا ہم سب کو مل کر امن کے لیے کام کرنا چاہیے. محسن نقوی کا کہنا تھا پاکستان میں اقلیتوں کا تحفظ ہماری اولین ترجیح ہے. پاکستان میں بسنے والی اقلیتوں کو یکساں حقوق حاصل ہیں.